بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو آج جو ہے وہ ہم معاشیات کا پہلا لیکچر جو ہے اپنا پڑھائیں گے. اس میں ہم سب سے پہلے جو ہے وہ معاشیات کے بارے میں پڑھیں گے کہ معاشیات ہوتی کیا ہے, کہ معاشیات کہاں سے جنم لی, کیسے بنی, معاشیات کا جو ہے وہ تعارف کیا ہے. تعارف میں یہ ہے کہ جیسے جب سے انسان پیدا ہوتا ہے تو انسان کے ساتھ جو ہے وہ ضروریات لگ جاتی ہیں. ضروریات کیا ہیں؟ انسان کا کھانا پینا اور انسان کا لباس, انسان کی رہائش, یہ انسان کی بنیادی ضروریات ہیں جو ہر صورت میں ہمیں پوری کرنی پڑتی ہے. اور انسان ان ضروریات کو پورا کرنے کے لیے کیا کرتا ہے؟ تگدو کرتا ہے, کوشش کرتا ہے, کام کاج کرتا ہے. ٹھیک ہے, تو اسی کام کاج کو ہم معاشیات کہتے ہیں. یعنی کہ جو انسان اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے جو بھی تگدو کرتا ہے, جو بھی معاشی سرگرمی کرتا ہے, وہ معاشیات کے ذمے میں آتی, اکنامکس کے ذمے میں آتی. اب وہ معاشیات کا جو لفظ ہے وہ اوکیونوموس اس لفظ سے اخذ کیا گیا ہے, یہ جس کا مطلب ہے گھریلو ضابطہ. گھریلو ضابطے کا مطلب کیا ہے کہ ایک گھر کو کس طرح چلانا ہے. ایک آدمی جو ہے وہ کام کرتا ہے, کماتا ہے, تو وہ کما کے جو کچھ لاتا ہے گھر میں, تو وہ سب سے پہلے یہ دیکھتا ہے کہ ہمارے گھر کا خرچ کتنا ہے, کہ ہم نے جو آج کمایا اس کو کس طریقے سے ہم نے خرچ کرنا ہے. تو خرچ کرنے کا جو نام ہے وہ معاشیات. اب معاشیات میں بیسیکلی تین طرح کے مکتب فکر ہوتے ہیں, تین طرح کے جو تھیوریز ہیں وہ تین طرح کی ہیں. ان میں سب سے پہلے جو ہے وہ کلاسیکل مکتب فکر آتے ہیں. کلاسیکل مکتب فکر کی جو بانی ہے وہ ایڈم سمتھ ہیں, ایڈم سمتھ. اس کے بعد جو ہے وہ نیو کلاسیکلز آتے ہیں. نیو کلاسیکلز کے جو بانی ہیں وہ ڈاکٹر الفرڈ مارشل ہیں. اور اس کے بعد جو ہے وہ تیسرے نمبر پہ ماڈرن یعنی کہ جدید جو ہے وہ مکتب فکر کے ہیں, اس کے جو بانی ہیں وہ پروفیسر رابنس ہیں. اب سر آج ہم صرف جو ہے وہ کلاسیکلز کے بارے میں پڑھیں گے کہ کلاسیکلز کے نظریے کے مطابق معاشیات کیا ہے. تو ایڈم سمتھ نے 1776 کے اندر ایک کتاب لکھی تھی دولت اقوام کے نام سے, جس میں انہوں نے معاشیات کو بیان کیا. اس سے پہلے جو ہے معاشیات کو سیاسیات یعنی کہ پولیٹیکل سائنس میں ہی یعنی کہ کے طور پہ پڑھا جاتا تھا, لیکن 1776 کے بعد معاشیات کو ایک علیحدہ سبجیکٹ کے طور پہ متعارف کروایا گیا. اب ایڈم سمتھ کے مطابق جو معاشیات ہے وہ دولت کا علم ہے. ایڈم سمتھ معاشیات کی یہ تعریف کرتے ہیں کہ معاشیات جو ہے وہ دولت کا علم ہے. اس کے اندر ہم جو ہے وہ پیدائشی دولت, صرف دولت, تقسیم دولت اور تبادلہ دولت پر بحث کرتے ہیں. اب اس میں چار پوائنٹس ہیں. سب سے پہلے جو ہے وہ پیدائشی دولت آ جاتا ہے, اس کے بعد جو ہے وہ صرف دولت ہے, تیسرے نمبر پہ آتا ہے تقسیم دولت, چوتھے نمبر پہ آتا ہے تبادلہ. یہ چار پوائنٹس ہیں الفرڈ سوری ایڈم سمتھ کے مطابق, یہ چار پوائنٹس ہیں. یعنی کہ ایڈم سمتھ کی تعریف ان چار پوائنٹس کے اوپر بیس کرتی ہے بنیاد اس کی. اب اس میں جو پہلا پوائنٹ ہے وہ پیدائشی دولت ہے. پیدائشی دولت کا مطلب یہ ہے کہ دولت کی پیدائش کس طرح کرنی. اب دیکھیں دولت کی پیدائش کے لیے چار عاملین ہوتے ہیں, زمین, محنت, سرمایہ اور تنظیم. یہ چار عاملین مل کر جو ہے وہ دولت کی پیدائش میں حصہ لیتے ہیں. اس کے بعد آتا ہے صرف دولت. صرف دولت سے مراد ہے کہ ہم نے جو دولت پیدائش کی ہے, جو دولت کمائی ہے, اس کو استعمال کیسے کرنا ہے, اس کو ہم نے استعمال میں کیسے لانا ہے. تو اس چیز کا نام جو ہے وہ صرف دولت ہے. ٹھیک ہے, تیسرے نمبر پہ آتا ہے تقسیم دولت. تقسیم دولت میں یہ ہوتا ہے کہ پیدائشی دولت میں چار عاملین مل کر جو ہے وہ دولت کی پیدائش کرتے ہیں. ان چار عاملین میں زمین, محنت, سرمایہ اور تنظیم ہوتی ہے. اب انہی دولت جو پیدائش کی جاتی ہے انہی چاروں عاملین کے اندر جو ہے وہ تقسیم ہوتی ہے. اب زمین والے کو لگان مل جاتا ہے, اور اس کے بعد محنت والے کو اس کی اجرت مل جاتی ہے, سرمایہ والے کو اس کا جو ہے وہ سود مل جاتا ہے, اور اینڈ کیا جاتا ہے تنظیم والا جو ہے وہ منافع کماتا ہے. یعنی کہ چار عاملین مل کر دولت کی پیدائش کرتے ہیں, اور انہی چاروں عاملین کے اندر جو ہے وہ دولت تقسیم ہو جاتی ہے. تو اس چیز کو ہم تقسیم دولت کہتے ہیں. اور چوتھا پوائنٹ ہے تبادلہ دولت. تبادلہ دولت سے مراد ہے دولت کا ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھوں میں گردش کرنا. یعنی کہ
हम देखते हैं कि हम रोजाना कुछ चीजें खरीदने जाते हैं दुकान पे, फॉर एग्जाम्पल आप 1 किलो चीनी खरीदने जाते हैं तो उसके लिए क्या करते हैं, आप उसको जो है 80 रुपया देते हैं, वो आपको चीनी दे देता है। अब उसने आपने क्या दिया, आपने उसको यानी कि दौलत यानी कि एक तरह की करेंसी नोट्स दी। अब वो क्या करता है, उसने जहां से खरीदी होती है वो आगे वहां दे देते हैं। फिर इसी तरह दौलत जो है मुख्तलिफ हाथों में गर्दिश करती रहती है, तो इस चीज को हम तबादला दौलत का नाम कहते हैं। तो एडम स्मिथ की तारीफ के मुताबिक ये चार चीजें जो है वो उसकी तारीफ में